ایک شاعری ان لوگوں کے لیے جو آپ لوگوں کو فالتو سمجھتے ہیں، ان کے لیے ہے کہ کسی کے پیچھے پیچھے نہیں پھرا جائے گا، چاہے اپنے مقام کو کتنا ہی لیٹ کرنا پڑے۔ اجی جو بھی حاصل کریں گے اپنے دم پر، چاہے اپنے مقام کو کتنا ہی لیٹ کرنا پڑے، اور کسی کو اتنا فالتو نہیں سمجھو دوست کہ اس کی فالتو لسٹ میں آنے کے لیے بھی تمہیں ویٹ کرنا پڑے۔